वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भाई मौसम फ़खर में खुश आमदीद। लेकिन खबर यह है कि इसराइल अब अपने मिसाइल डिफेंस सिस्टम आयरन डूम के मिसाइल्स को भारत मुंतकिल कर रहा है और भारत में इस मकसद के लिए एक प्रोडक्शन लाइन कायम की जाएगी जहां आयरन डूम में इस्तेमाल होने वाले मिसाइल्स तैयार होंगे ताकि नेतन्याहू की गिरती हुई जंगी सप्लाई लाइन को मोदी बचा भी सके और बहाल भी कर सके। लेकिन क्यों? ऐसा कौन सी आफत आन पड़ी है जनाब नेतन्याहू पर कि वो अपने सबसे बड़े फ्लैगशिप प्रोजेक्ट आयरन डूम जो कि उनका मिसाइल डिफेंस सिस्टम है उसमें इस्तेमाल होने वाले मिसाइल्स की तैयारी भारत में कराएगा। इसके साथ साथ ये सवाल भी अहम है कि मोदी जैसा आदमी इतनी जल्दी इस सारी सूरत हाल पर मान क्यों गया, यानी मोदी सरकार को इस सारे मामले में फ़ायदा क्या होगा और ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने वाले मिसाइल्स अगर इंडिया में तैयार होंगे तो इसके ऊपर ईरान का रद्द-ए-अमल क्या होगा? क्या अब ईरान का अगला हदफ इंडिया बनेगा? क्या बाकर ज़ुल कदर अपने कहे का पास रखेंगे? इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं क्योंकि ये जो नई डेवलपमेंट सामने आई है ये बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है, क्योंकि इसके पसे पर्दा जो सिचुएशन है जिसने नेतन्याहू को इस फैसले पर मजबूर किया वो यकीनी तौर पर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा दिलचस्पी का सबब होगी। अहम बात यह है कि इजरायली दिफाई कंपनी जिसका नाम है राफाल एडवांस डिफेंस सिस्टम, ये इंडिया के अंदर एक नई प्रोडक्शन लाइन कायम कर रहा है और इस हवाले से इंडिया और इसराइल के दरमियान जो बाज़ाब्ता तौर पर बातचीत है वो अब हतमी मरहले में दाखिल हो चुकी है, जिसके बाद ये जो आयरन डूम है इसमें इस्तेमाल होने वाले इंटरसेप्टर्स इंडिया के अंदर तैयार होंगे। ये कोई फ़रोख्त या तोहफ़ा नहीं है, बल्कि ये आप ये समझें कि जॉइंट मैन्युफैक्चरिंग है। इस मिसाइल्स का कुछ हिस्सा इंडिया के अंदर तैयार होगा, असम्बल होगा, लेकिन 100% इसराइल अपनी जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है वो इंडिया के अंदर या इंडिया को फ़िलहाल ट्रांसफ़र नहीं कर रहा। मुस्तक़बिल में हो सकता है कि बाज़ाब्ता मुआहदे के नतीजे में किसी मरहले में ये जो टेक्नोलॉजी है आयरन डूम में इस्तेमाल होने वाले इंटरसेप्टर्स की ये इंडिया को ट्रांसफ़र कर दी जाए, लेकिन अभी तक इस हवाले से कोई जो पेशरफ्त है वो सामने नहीं आ सकी। बताया गया है कि ये जो आयरन डूम है ये 2011 से अमली तौर पर इसराइल में इस्तेमाल हो रहा है और इसराइल के मुताबिक इसका जो सक्सेस रेशियो है वो 80% से ज़्यादा है। रफ़ाल इस वक्त ये जो इंटरसेप्टर्स हैं वो अमेरिका की रेथॉन कंपनी के साथ इश्तराक से तैयार कर रहा है। ये वही कंपनी है जो अमेरिका के लिए पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम के इंटरसेप्टर भी तैयार करती है और थर्ड मिसाइल जो उनका मिसाइल डिफेंस सिस्टम है उसके भी जो इंटरसेप्टर्स हैं वो इसी कंपनी के ज़रिए तैयार किए जाते हैं। अब सूरत हाल ये है कि इसराइल और इंडिया इन दोनों के दरमियान जो दिफाई ताउन है वो एक तवील अरसे से जारी है, लेकिन मोदी सरकार के बरसरे इक़्तिदार आने के बाद इसराइल और इंडिया के दरमियान जो दिफाई ताउन है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ। अभी रिसेंटली इंडिया की जानिब से इसराइल को एक $8 बिलियन का ऑर्डर भी दिया गया है, जिसके बाद इसराइल वो जो डिफेंस प्रोडक्शंस हैं वो तैयार करके इंडिया को देगा, जिसमें टैंक्स हैं, जिसमें एंटी टैंक्स वो जो मिसाइल्स हैं, दीगर जो मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम्स हैं, इस तरह की चीज़ें और ड्रोन्स वो इंडिया को फ्राहम किए जाएंगे। अब सूरत हाल ये है कि इंडिया का जो एक नशरियाती इदारा है NDTV उसने इस हवाले से ख़बर को ब्रेक किया है और बताया है कि जनाब ये प्रोडक्शन लाइन इंडिया में अब लगने जा रही है और इसके नतीजे में इंडिया के अंदर जदीद मिसाइल टेक्नोलॉजी आएगी और उसके नतीजे में इंडिया जो अपना मिसाइल डिफेंस सिस्टम बना रहा है कुशा, उसको इससे सपोर्ट मिलेगी और इसके नतीजे में मुकामी सतह पर मैन्युफैक्चरिंग में इजाफा होगा, नौकरियां मिलेंगी और सप्लाई चेन की तरक्की होगी और इन मिसाइल्स की बरामदात से इंडिया को भी उसकी इकॉनमी में फ़ायदा होगा। और स्ट्रेटेजिक फ़ायदा ये है कि अगर कोई जंग हो जाती है पाकिस्तान के साथ या चाइना के साथ तो इंडिया अपने शॉर्ट रेंज मिसाइल डिफेंस सिस्टम के अंदर आयरन डूम के इसी मिसाइल्स को इस्तेमाल भी कर सकता है। इस मिसाइल का नाम तमार मिसाइल्स हैं जो अब इंडिया के अंदर तैयार होंगे। अब इसकी वजह क्या है? यकीनी तौर पर यह बड़ा ही इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है क्योंकि इसके नतीजे में ही ये जो सारी जो सूरत हाल है वो वाज़े होकर हमारे सामने आएगी। अहम बात यह है कि ये जो तमार मिसाइल्स हैं ये
شارٹ رینج ہے، یعنی 4 کلومیٹر سے لے کر 70 کلومیٹر رینج تک آنے والے راکٹس، مارٹر گولے، چھوٹے ڈرونز، جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ سست رفتار کروز میزائلز، اور کم بلندی پر آنے والے محدود فضائی خطرات کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ اس کے لیے یہ میزائلز استعمال ہوتے ہیں۔ طویل فاصلے تک یا بیلسٹک میزائلز یا سب سونک، سپر سونکس یا ہائپر سونک میزائلز کے خلاف یہ جو انٹرسیپٹرز ہیں یہ استعمال نہیں ہو سکتے۔ اب اہم ایسپیکٹ یہ آ رہا ہے سامنے کہ حالیہ جو جنگ ہوئی ہے امریکہ، اسرائیل اور ایران کے درمیان، اس میں ایک جانب ایران نے ریجن میں موجود خلیجی ممالک میں موجود جو امریکی اڈے تھے ان کو نشانہ بنایا۔ ابھی ریسنٹلی BBC ویریفائی نے بہت ساری ایسی سیٹلائٹ امیجز جاری کیے ہیں جس میں ایرانی حملوں سے امریکی بیسز پر تباہی واضح طور پر نظر آ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران کی جانب سے متحدہ عرب امارات پر بھی اٹیکس کیے گئے اور اسرائیل کے اوپر بھی اٹیک کیے گئے۔ جو اٹیکس ایران کی جانب سے اسرائیل پر کیے گئے وہ سب سے زیادہ حیفا شہر پر کیے گئے، کیونکہ حیفا شہر میں نہ صرف اسرائیل کی آئل ریفائنری، جو کہ اس کی سب سے بڑی آئل ریفائنری ہے، وہ موجود ہے، بلکہ وہ ان کا ایک اہم تجارتی مرکز بھی ہے، اور حیفا میں ہی آئرن ڈوم بنانے والی جو انٹرسیپٹرز کمپنی ہے رفال، اس کا ایک پروڈکشن یونٹ وہاں پر بھی لگا ہے۔ یہ جو جنگ تھی اسی دوران یہ جو میزائل ڈیفنس پروڈکشن سائٹ تھی یہ ایرانی حملوں سے برے طریقے سے نشانہ بنی تھی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ وہاں پر بڑے پیمانے پر تباہی مچی تھی، اور یہ جو راکٹ انجنز تھے جو کہ میزائل انٹرسیپٹرز میں استعمال ہوتے ہیں، وہ انجنز جو بڑی تعداد میں ایرانی حملوں سے تباہ ہو گئے تھے، اور اس کے نتیجے میں یہ جو ڈرونز یا راکٹس تھے جو حزب اللہ کی جانب سے فائر کیے گئے تھے ایران جنگ کے خاتمے کے بعد، اس کو اسرائیل کا آئرن ڈوم روکنے میں ناکام ہو گیا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل کے پاس اس وقت انٹرسیپٹرز کی شدید کمی ہو گئی، اور وہ پروڈکشن لائن جو کہ حیفا میں موجود تھی وہ ایرانی حملوں کے نتیجے میں پروڈکشن کرنے کی صلاحیت کو بیٹھی، اور سارے کا سارا دار و مدار امریکی کمپنی کے اوپر آ گیا، اور امریکی کمپنی اس وقت تھیڈ کے لیے بھی انٹرسیپٹرز بنا رہی ہے، پیٹریاٹ کے لیے بھی بنا رہی ہے، اور آئرن ڈوم کے لیے بھی بنا رہی ہے، اور شارٹیج آ گئی اسرائیل کے پاس۔ تو پھر اسرائیل نے یہ سوچا کہ یہ جو پروڈکشن لائن ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے یہ جو آئرن ڈوم ہے اس کا سب سے کم الٹیٹیوڈ والا ویریئنٹ، اس کی پروڈکشن لائن کو شفٹ کیا جائے کسی اور ملک میں۔ اور انڈیا کے حوالے سے خود اسرائیلی وزیر اعظم ابھی 2 دن پہلے اس بات کا اعلان کر چکے ہیں، جب JD وینس نے یہ ذکر کیا تھا کہ دنیا میں صرف امریکہ ہی وہ واحد ملک ہے جو کہ اسرائیل کا سپورٹر ہے۔ اور 2 دن پہلے جو انٹرویو دیا تھا اسرائیلی وزیر اعظم نے فاکس نیوز کے مارننگ شو میں، اس میں اس نے واضح طور پر JD وینس کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ امریکہ کے علاوہ ایک اور چھوٹا سا ملک ہے جس کی آبادی 1 ارب 60 کروڑ ہے، اس کا نام ہے انڈیا، اور وہ بھی اسرائیل کا سب سے بہترین دوستوں میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد کوئی شک و شبہ باقی نہیں ہے کہ اسرائیل اور انڈیا کے درمیان کس طرح کے تعلقات ہیں، لہٰذا یہ جو پروڈکشن لائن ہے تمر میزائلز کی، ان کو منتقل کیا جا رہا ہے انڈیا، تاکہ یہ جو سپلائی چین ہے یہ برقرار بھی رہے اور میزائلز تیار ہوتے رہیں، اور تیار ہو کر وہ جناب اسرائیل پہنچتے رہیں، اور اس کے لیے یہ پروڈکشن لائن لگائی جا رہی ہے یہاں پر۔ اب امپورٹنٹ فیکٹر یہ ہے کہ انڈیا کا اسرائیل کے ساتھ تعلق کوئی ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ حد تو یہ ہے کہ مناب اسکول پر حملے کی بھی انڈیا کی جانب سے، انڈین وزیر اعظم کی جانب سے مذمت نہیں کی گئی تھی۔ جناب آیت اللہ علی خامنہئی صاحب کی شہادت کے اوپر بھی اظہار افسوس انڈیا کی جانب سے آفیشلی 6 دن بعد کیا گیا تھا۔ تو انڈیا نے ایران کے حوالے سے اپنا موقف واضح کر دیا، اور چابہار کے اوپر بھی انڈیا نے جو کام تھا وہ بند کر دیا ہے، اور ابھی جو اٹیکس کیے گئے ہیں امریکہ کی جانب سے اس نے چابہار پورٹ کی ویسے ہی ایسی کی تیسی پھیر کے رکھ دیا۔ تو چابہار پر بھی اب انڈیا کا جو انٹرسٹ تھے وہ آلموسٹ ختم ہو گئے ہیں، لیکن تیل
ایک ایسی چیز ہے جس کی انڈیا کو ضرورت ہے. اور یوکرین پر حملوں، یوکرین کے رشیا کی آئل سٹوریج سائٹس پر حملوں کے بعد انڈیا کی یہ جو سپلائی چینز ہیں جو کہ اب نئے ہرمز سے آتی تھیں، سعودی عربیہ سے، متحدہ عرب امارات سے، کویت سے، وہ بھی متاثر ہوئی ہیں. اور یہ جو ابھی اسلام آباد ڈیکلریشن کے بعد جو ایران کو اجازت ملی تھی، اس میں بھی سب سے زیادہ تیل کے جو آرڈر تھے وہ انڈیا کی جانب سے تھے ایران کے لیے. اب ایران کے اوپر یا ایران کی جانب سے فائر ہونے والے جو میزائلز ہیں جن کو اسرائیل انٹرسیپٹ کرے گا وہ تیار ہوں گے انڈیا کے اندر. تو ایسی صورتحال میں یہ جو ایران اور انڈیا کے تعلقات ہیں یہ کس طریقے سے بحال رہ پائیں گے، اس کے حوالے سے میں ایک بیان ہے جو کہ ایران کی نیشنل سیکورٹی کونسل کی جانب سے سامنے آیا تھا. اور اس بیان میں ان کے جو سیکرٹری تھے باقر ذوالقدر، انہوں نے اس بات کا اظہار کیا تھا کہ ریجن کے اندر اور دیگر ممالک جو اسرائیل کے ساتھ محبت رکھتے ہیں، اسرائیل کے اعلی کار ہیں یا اسرائیل کو مدد فراہم کرتے ہیں، وہ ایران کا ٹارگٹ بنیں گے اگر یہ جنگ دوبارہ شروع ہوتی ہے. 999 کمیونیکیشن، ڈیجیٹل میڈیا اور یوٹیوب چینلز کی دنیا میں بڑی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد اب ویب نیوز، ویب چینل اور یوٹیوب نیوز چینل کی طرف قدم بڑھا رہا ہے، جس کے لیے ہمیں ملک بھر میں رپورٹرز کی ضرورت ہے. خواہش مند حضرات و خواتین نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. واٹس ایپ +92 309 1226 999.